آج کا سوال. منافق اور جن کے دلوں میں بیماری ہے مومنوں کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، ان لوگوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا ہے. بی، ان کا دین کتنا برا ہے. سی، کاش ہم بھی مومنوں کی طرح نیک ہوتے. ڈی، کاش اللہ ہماری بھی مدد کرتا جیسے ان کی کرتا ہے. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا. تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں. ہمارا کل کا سوال تھا: جنگ بدر میں شیطان نے مشرکوں سے ان میں سے کس جملے کو نہیں کہا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، اپنے معبودوں کی عزت کا خیال رکھو. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں. انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.